محظوظ، میں نے پوچھنا تھا، آپ نے جب خلافت کے 100 سال پورے ہونے پر خطاب دیا تھا تو آپ نے فرمایا تھا کہ کسی نے آپ کو خط میں لکھا تھا کہ خلافت کے 100 سال پورے ہونے پر بہت خوشی ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی بہت فکر کرنے کی بات ہے، کیونکہ ہم حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے دور ہٹ رہے ہیں. تو آپ حضور ہمیں بتا سکتے ہیں کہ اس بات کی جو دل میں فکر ہے، ہم اس کو دور کیسے کر سکتے ہیں؟ اپنی حالتوں کو ٹھیک رکھو، تقویٰ کے قریب رہو، تقویٰ پہ چلو، جو تعلیم ہے اسلام کی اس کے مطابق چلو، سنت پہ عمل کرو اور قرآن کریم کی تعلیم پہ عمل کرو. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ارشادات فرمایا ان کے مطابق چلو، تو تبھی ہم قریب رہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ جزاک اللہ.